سبحان اللہ، آج کی ویڈیو پہلے والی ویڈیو سے ڈیفرنٹ ہونے والی ہے، لہٰذا آپ نے اسے اینڈ تک دیکھنا ہے اور اسے آگے شیئر کرنا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستو، میں آپ کا اپنا بھائی محسن خان، آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل خانہ۔ یہ تو الحمدللہ دوستو، ابھی ہم نے عید نماز ادا کر لی ہے، تمام دوستوں بھائیوں اور میرے بزرگوں کو تہ دل سے عید مبارک۔ جی تو الحمدللہ، اس وقت میں اور میرا بھائی جا رہے ہیں اونٹ کی قربانی کرنے۔ الحمدللہ اس دفعہ ہم نے اونٹ لیا ہے بڑا سا، تو دو منٹ بعد انشاءاللہ اس کو اللہ کی راہ میں قربان کریں گے۔ آپ نے ہمارے ساتھ رہنا ہے۔ فائنلی تو ماشاء اللہ ہم نے اونٹ ذبح کر لیا ہے، تو ابھی اس سائڈ پہ گوشت وغیرہ بنا رہے ہیں، سارے بھائی لوگ بیٹھے ہیں ماشاء اللہ، بھائی صاحب بھی بیٹھے ہیں، بھائی صاحب بھی بیٹھے ہیں ماشاء اللہ، اس سائڈ پہ بھی گوشت پڑا ہے، ادھر ہمارے بزرگان بیٹھے ہیں، آئی صاحب جو کہ اپنے علاقے گئے ہوئے تھے، ابو جی کو ہم نے بلا لیا، ابھی ہماری ہیلپ کرنی ہے ماشاء اللہ۔ ابو جان کیویں لگتا بھائی اتھوں کا ماحول؟ ٹھیک ہے الحمدللہ، ماشاء اللہ۔ یہ بھی ماشاء اللہ، یہ بھائی ہونے کا ایڈو نزدیک گھر ہے، ایڈو بکریاں شکریاں چڑھ جائیں جان، بڑا اچھا ماحول ہے ماشاء اللہ۔ حال ہے تاں تسا سنو، مزہ آنا پہ، کتنی خوشی ہے، بہت خوشی ہے، چلو ماشاء اللہ۔ بزرگاں کا فون آیا پیا، کیا دھیان پوچھتے ہیں، چلو ماشاء اللہ۔ ادا تسا حال لو ادا کاوڑیا بیٹھا ہے، ادا یکا اٹھی بڑا ماشاء اللہ، تسا دے دے پیو ہاتھ رکھے سی، تے ادا تو سنا تو حال لے، چلو ماشاء اللہ، اللہ تعالی ہر جے منظور قبول کرے، آمین۔ بزرگو تسا حال لو، جی و اللہ اس سائڈ پہ جو ہے نا اونٹ کی کمر ہوتی ہے جو بڑی ریڑھ کی ہڈی، وہ پڑی ہے ماشاء اللہ۔ فائنلی تو دوستو ماشاء اللہ ہم نے گوشت جو ہے نا چھوٹا کر لیا ہے، ادھر جو ہے نا کھانا آ گیا ہمارے لیے، انکل جی نے کھانا بنوایا ہے، ادھر بھائی صاحب ماشاء اللہ سامنے کھڑے ہیں، تو ماشاء اللہ یہاں کا ماحول بڑا وی آئی پی ہے، تو ہمارے جو مین کسائی ہیں وہ ادھر بیٹھے ہیں۔ اللہ ہر مسلمان کا بندہ، اللہ ہر مسلمان کا بندہ۔